حاضری نے محفل. یہ تو ایک مسلم حقیقت ہے کہ مسلمان قوم ایک غیور قوم ہے, ایک بہادر قوم جس نے صدیوں دنیا پر حکومت کی ہے, ایک ایسی قوم جسے کہیں زوال نہ تھا, رزم میں بزم میں عرش پہ فرش پہ ہواؤں میں فضاؤں میں. وہ جو پھولوں کی مہکار تھی, جلی کی تلوار تھی, حیدر کی للکار تھی, مصور کا شاہکار تھی, مگر افسوس افسوس کہ وہی عظیم قوم آج زوال کا شکار ہے. مسلمانوں بتاؤ تو تمہیں اپنی خبر کچھ ہے, مسلمانوں بتاؤ تو تمہیں اپنی خبر کچھ ہے, تمہارے کیا مدارج رہ گئے اس پر نظر کچھ ہے. تم اپنی حق پرستی سے دبا لیتے اس دنیا کو, تم اپنی حق پرستی سے دبا لیتے اس دنیا کو, خدا کے سامنے جھک کر جھکا لیتے اس دنیا کو. حاضرین محترم, please like and share this video, subscribe to our channel and press the bell icon for more interesting videos. Thank you.